کہ آقا تیری نسبت سے توقیر ہے میری لوگوں میں، آقا تیری نسبت سے توقیر ہے میری لوگوں میں، تو جو الگ ہو تو میری ذات میں رکھا کیا ہے؟ سرکار خاص توجہ رہے، چار مصرے پڑھ رہا ہے اکرام یوسفی، لیکن حقیقت سرکار کی نسبت کی، سرکار کے نسبت کی فیضان کی پوری توجہ رکھیے گا کہ آقا تیری نسبت سے توقیر ہے میری لوگوں میں، تیری نسبت سے توقیر ہے میری لوگوں میں، تو جو الگ ہو تو میری ذات میں رکھا کیا ہے؟ اور آؤ آؤ مدینے کے فقیروں سے ملیں، آؤ مدینے کے فقیروں سے ملیں، بادشاہوں کی ملاقات میں رکھا کیا ہے؟ آؤ مدینے کے فقیروں سے ملیں، بادشاہوں کی ملاقات میں رکھا کیا ہے؟ ایمان کا سلوک ہے تمنائے مصطفیٰ، الفاظ کی ترتیب پہ توجہ رکھیے گا، ایمان کا سلوک ہے تمنائے مصطفیٰ، قرآن گفتگو کرے اور سمجھائے مصطفیٰ، قرآن گفتگو کرے اور سمجھائے مصطفیٰ. اور میں اپنی حقیقت پڑھ رہا ہوں کہ میں تو پڑا ہوا تھا گناہوں کے ڈھیر پر، میں تو پڑا ہوا تھا مرکزی انجمن غلامان مصطفیٰ کے ایک ایک رکن کے لیے پڑھ رہا ہوں کہ میں تو پڑا ہوا تھا گناہوں کے ڈھیر پر، ارے اس گندگی سے مجھ کو اٹھا لائے مصطفیٰ. اور آخری مگر حاصل کلام شیر حافظ غلام مصطفیٰ ولی سن ساؤنڈ والے تشریف لائے ہیں، خاص توجہ رہے، آخری مگر حاصل کلام شیر کہ میری تجوریاں ہیں مظفر بھری ہوئی، میری تجوریاں ہیں مظفر بھری ہوئی، ارے مانگے وہ رب سے کیا جسے مل جائے مصطفیٰ، مانگے وہ رب سے کیا جسے مل جائے مصطفیٰ.